خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت ضلع اٹک، چکوال، جہلم اور راولپنڈی کی تمام تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران موسم خشک رہے گا۔ شمال مشرقی پنجاب کے ضلع گجرات، گجرانوالا، حافظ آباد، لاہور، منڈی بہاؤالدین، ننکانہ صاحب، سیالکوٹ، ناروال اور شیخوپورہ کی تمام تحصیلوں میں اگلے 3 دن کے دوران موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ وسیع پنجاب کے ضلع چنیوٹ، فیصل آباد، جھنگ، قصور، اکاڑا، پاک پتن، ساہیوال، سرگودا، خوشاب اور ٹوبا ٹیک سنگھ کی تمام تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران موسم خشک رہے گا۔ زیریں خیبر پختونخوا کے ضلع ٹانگ، بنو، شمالی اور جنوبی وزیرستان، کرک، لکی مرور، ڈیرہ اسماعیل خان اور صحرائے تھل کے ضلع بھکھر اور میاں والی کی تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران بارش کا کوئی امکان نہیں۔ گلگت بلتستان میں آئندہ 3 روز کے دوران خشک موسم کی توقع ہے۔ گلگت، بونجی، چلاس اور گرد و نواح میں کم سے کم درجہ حرارت 9 سے 12 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ استورس، کردو اور گرد و نواح میں کم سے کم درجہ حرارت 1 سے 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔